بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو دلوں کے بھید خوب جانتا ہے۔ السلام علیکم، کیسے ہو دوستو؟ دوستو، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ میں پاکستان آیا ہوا ہوں، میرا تعلق منڈی بہاؤ دین سے ہے، لیکن جو میری ڈیٹ آف برتھ ہے، جو میرا جہاں میں پیدا ہوا تھا، وہ ضلع اور ہے، وہ ضلع فیصل آباد ہے، اور اس کی تحصیل جڑاں والا، تحصیل جڑاں والا کا بھی آگے ایک گاؤں ہے 280 منٹ کا چک وہاں پہ۔ تو میں جب ابھی آج جڑاں والا میں آیا ہوں، تو میں نے سوچا کیوں نہ ان لوگوں سے آپ کو ملایا جائے جنہوں نے میرے جو میرا یہ زندگی کا سفر ہے اس میں میری بہت ہیلپ کی تھی۔ اس میں میرے ایک کلاس فیلو بھی ہیں اور میرے ٹیچر بھی ہیں، تو انشاءاللہ میں آپ لوگوں کو ان دوستوں سے ملاؤں گا، اور انہوں نے جو میری زندگی میں اہم رول ادا کیا، جب وہ میرے سامنے بیٹھیں گے تو وہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا۔ جیسا کہ میں جب انگلینڈ میں گیا تو میرے بھائی کرام نے میری مدد کیسے کی، اور ایک میرے سر ہیں اکرم سر اور علی شیر صاحب، انہوں نے مجھے جب میں پڑھ رہا تھا تو انہوں نے میری اس وقت کیسے مدد کی۔ تو انشاءاللہ جیسے میری ان کے ساتھ ملاقات ہوگی تو اس وقت ان چیزوں کو ہم ڈسکس کریں گے۔ تو انشاءاللہ، کیونکہ دنیا میں اچھے لوگ کم نہیں ہوئے، یہ انہی اچھے لوگوں کی وجہ سے جو آج ہم میں بھی تھوڑا بہت ہی اچھائی ہے، یہ ان اچھے لوگوں کی پرورش کی وجہ سے، ان لوگوں کی اچھائی کی وجہ سے جنہوں نے میرے ساتھ اچھا کیا، اور میں لوگوں کے ساتھ اچھا کرنا چاہتا ہوں۔ ٹھیک ہے دوستو، دعاؤں میں یاد رکھنا۔ اللہ حافظ۔